اللہ الرحمن الرحیم یار بہت سارے دوستوں نے ٹیلی فون کیا کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے بس بہت ہو چکی ہے ان کے ساتھ تو یہ کچھ نہ کیا جائے لیکن یہ باز نہیں آ رہے خود ساختہ بورڈ کس نے جماعت علیہ سنت کا یہ روایتِ بورڈ اور مستند اور قدیمی بورڈ بنایا ہے کس کو آپ کس نے آپ کو جناب یہ اختیار دیا ہے آپ کا بورڈ کس نے بنایا ہے ہو میڈ یو خواہ مخواہ شروع کر دیا آپ نے ادھر آ کے چیلنج کر رہے ہو کسی کو علمی شوق ہے یہ شوق ہے وہ شوق ہے میں نے آپ کو موبائل کے چیلنج دیا یا جو کچھ آپ نے فیصلہ کیا ہے آپ نے اعتزال کا راستہ اختیار کیا اہل سنت و جماعت کے راستے سے ہٹ کر جو جمہوری اہل سنت و جماعت جس طرف جا رہے تھے آپ نے اس راستے سے ہٹ کر اعتزال کا راستہ اختیار کیا ہے یہ باتیں آپ کی یہ جو ہیں مفتی منیب الرحمان صاحب کو معلوم نہیں ہے چنی گانا کینیا فلانا فلانا بول کے جو دائیں بائیں سعودیہ کی سعودیہ کی تقلید میں ہر طرف سے یہ جو ریالیے بول رہے ہیں بھونک رہے ہیں اور انہوں نے شروع کر دیا ہے جناب فلانے ملک کو دیکھ لو فلانے ملک مفتی منیب الرحمان صاحب کے سامنے یہ چیزیں نہیں ہوتی جو مفتی اعظم پاکستان ہے اور یہ جب تک یہ دستخط کرتے رہے آپ سارے لوگ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے نہیں تھیں اب قدیم اور مستند بورڈ ہے اور لگے ہیں آپ پھولوں کے ہار چڑھانے پیر نیاز الحسن پیر فیاض الحسن بڑی آپ چھوڑ دیں ان کو ان کی خوشامد آپ کا سلسلہ نہ کریں انشاءاللہ امید پڑتی ہے کہ وہ دروازے آپ پر بند کر دیں گے اگر زیادہ ہی آپ کو شوق ہے ہم تو چپ ہو رہے تھے بھی یار ابھی بس ہو جائیں گے کبھی ایک جو ہے وہ بات کرتا ہے تو جناب آخر میں کتا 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 بھونکنا شروع کر دیتا ہے امید ہے آپ کا یہ اس لیے یہ کیا جا رہا ہے سارا کچھ کہ آپ بھی ہمیں کتا کتا کہیں اور جواباً ایسی جنا زبان استعمال کریں تاکہ ہمارا اعتزال کا راستہ الگ کرنا اور لوگوں کو دکھانا آسان ہو جائے دیکھو جی ہمیں تو گالیاں دے رہے ہیں یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں اور اب جناب یہ دوسرے صاحب اٹھے ہیں اور مستعد بورڈ ہے اور رہتے لال ہے فلان ہے جس کو علمی شوق ہے یار میں نے آپ کو موبائل کا چیلنج جو دیا ہے آپ کو زیادہ شوق ہے آپ تشریف لے آئیں انشاءاللہ عزیز کیمرے میں منگوا لوں گا میں آپ کے ساتھ مبالا کرتا ہوں مہربانی فرمائے ان تحریروں کو اپنے گھر میں رکھیں ملت اسلامیہ نے آپ کو ٹھکرا دیا ہے برطانیہ کی اہل سنت کی عوام نے اب بس کر دیں آپ مزید